पे राजी हूँ कि मुझे इल्म दिया, मेरे दुश्मन को दौलत दी। हालांकि दौलत जो है वो दुल्हन है, मैल। बादशाह ने ये दौलत की कंसेप्ट भी दिखाई। किसी ने कह दिया या अली दौलत, फरमाया हम जिस चीज़ को कह दें सोने की तो वो हो जाती है। जनाब अबू ज़र ने, साईं जी हाशमी साहब एक मरतबा कहा या अली आपकी मोहब्बत में फाका कशी होगी, गरीब हो गया, खाने को कुछ नहीं। मौला का चाहने वाला था ना जनाब अबू ज़र। मौला ने फरमाया अच्छा वो सामने वाले पत्थर को कहना सोना हो जा, सलामत रहे विरासत बेटा। वो सामने वाले, मौला ने नहीं कहा, मौला ने शौकत अली साहब, मौला ने कहा वो सामने वाले पत्थर को कहना सोना हो जा। इतना बड़ा ढेला, हाशमी साहब आप दुआ देंगे, इतना बड़ा ढेला पड़ा हुआ था। बस जनाब ने कहा, सरकार ने कहा वो सोने का हो गया, पत्थर सोने का हो गया। जनाब अबू ज़र ने कहा वो पत्थर सोने का हो गया। वहाँ से थोड़ा सा तोड़ा, बाकी फेंक दिया। अली ने फरमाया सारा नहीं चाहिए। कहा या अली सारा नहीं चाहिए, जिसे आप मिल जाए वो सोने को क्या करेगा। सलामत हैदरी। बादशाह अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम सल्ले अला मुहम्मद वाले मुहम्मद। मालिक आपको बेशुमार, मैं ये समझ रहा हूँ कि ये बच्चे नहीं है, मौला के अज़ादार हैं जो कुछ बैठे हुए हैं, ये बादशाह की मंजूरी में हैं, हाज़री में हैं। आपकी रूहों पे अमीर अल-मोमिनीन की मोहब्बत की मोहर लग चुकी है। सलामत रहिएगा, आबाद व शाद रहिएगा। साहबान ईमान अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत दो किबलों में रही, मस्जिद में शहादत, काबे में विलादत। अली का आबादत से इस तरह तल्लक है, अली उस दिन भी मस्जिद में गए जिस दिन अली को पता था कि अली का कातिल मस्जिद में है। मस्जिद में है, ये जो लोग मस्जिद से दूर करने की कोशिश करते हैं जी, वो मौला की कत्लगाह है। मैं बच्चों के लिए बात, ताकि इन बच्चों के अज़हान में आ जाए। मालिक फरमाते हैं कि उस दिन भी बादशाह अमीर अल-मोमिनीन उस दिन भी मस्जिद में गए। अली को पता था कि मेरा कातिल है, लेकिन अली को अपने फ़राइज़ पे इतना नाज था, अपनी रब की इबादत पे इतना नाज था। हैदरी माशाल्लाह माशाल्लाह, बच्चों को बात समझ में आ रही है, मैं तो आसान करके ये बात बता रहा हूँ। यानी अली ने अपने कातिल को भी जगाया था, उठ नमाज पढ़। तवज्जो है नमाज के लिए बच्चों, उठ नमाज पढ़, यानी तू कातिल है लेकिन पढ़ नमाज। ये अली की तबलीग का हिस्सा था, अमीर अल-मोमिनीन की तबलीग का बच्चों हिस्सा था। कल ही बता रहे हैं मेरे मानने वाला वही होगा जो नमाजी होगा। शाबाश शाबाश शाबाश, इस बच्चों को अली ये नमाज जो है, नमाज का तल्लक है, क्योंकि मौला अली जब नमाज पढ़ते हैं तो मुलाकात रब से होती है। ये ज़ाहरन जो बादशाह ने नमाज पढ़ी, ये अली खुद बेटा नमाज है। अली क्या है? नमाज। सारे बच्चे बोलो अली क्या है? अना सलातुल मोमिन, मैं मोमिन की नमाज हूँ। मैं मोमिन, मैं अली मोमिन का नमाज हूँ, मैं अली। ये ज़ाहरन तौर पे देखा जाए, आप मेरे ख्याल में मार्फत वाले बच्चे तशरीफ़ फरमाए, मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम बता रहे हैं दुनिया को, दुनिया वालों याद रखो, जब अली नमाज पढ़ता है तो अली की मुलाकात रब से होती है। किसी ने रब देखा नहीं हुआ। ये सवाल मौला अली से किया गया, या अली रब देखा है? फरमाया उस वक्त तक अली सजदा नहीं करता जब तक अल्लाह की ज़ियारत नहीं करता। सलामत रहो।
साहबान ईमान, मालिक आपको सलामत रखे। बादशाह अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, मेरी खुश नसीबी है कि मैं इन ज़हीन बच्चों में ज़िक्र अहले बैत कर रहा हूँ। कोई इनमें नमूदो नुमाइश नहीं, कोई इनमें रियाकारी नहीं, कोई ऐसा वाह वैला नहीं है। क्यों? ये खालिस्तन मौला अली के ज़िक्र में बच्चे बैठे हुए हैं, बहुत अजीम बच्चे हैं, इसलिए कि जो अली के ज़िक्र में आ जाए वही अजीम होता है। सलामत है। मौला के ज़िक्र में जो आ जाए वो अजीम होता है। मौला के ज़िक्र में बैठना, मौला की दिल में मोहब्बत रखना अज़मत की अलामत है। जिस दिल में अली की मोहब्बत हो वो हलाली होता है, हरामी होता ही वो है जो बुग़्ज़ अली रखता हो। सलामत रहो, आबाद व शाद रहो। बेशुमार। अब बच्चों बात समझ में आ गई। मौला अली उस वक्त तक इबादत नहीं करते जब तक मुलाकात रब से नहीं हो जाती, रब से। एक दफ़ा बड़ा मशहूर वाक़या है जनाब शौकत साहब, हाजी साबर साहब, मशहूर वाक़या है कि मौला अली के पाँव में तीर लग गया। शाबाश, बड़े ज़हीन बच्चे मेरे सामने तशरीफ़ फरमाए। तीर लग गया मौला अली के पाँव में। दो मोतबर सहाबियों ने खींचना चाहा। अली पाक फरमाते हैं उस वक्त तीर निकालना जब अली अल्लाह की बारगाह में जाए। सलामत रहो। हैदरी, मैं अपनी खुशकिस्मती समझता हूँ कि इन रूहानियत बच्चों वालों में ज़िक्र अमीर अल-मोमिनीन हो रहा है। साहबान ईमान, अली क्या फरमाते हैं? उस वक़्त तीर खींचना जब मैं अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ हो जाऊँ। साहबान ईमान, मौला अली गए, अल्लाह अकबर। देखे क्या लुत्फ़ होगा जब अली अल्लाह की बारगाह में सजदा करता होगा। सलामत रहे। हाशमी साहब तवज्जो कीजिएगा। अली बादशाह ने कहा अल्लाह अकबर। मौला अली ने नमाज का पहला सजदा अदा किया, पहली रकात का पहला सजदा अदा किया। हाजी साबर साहब आप तायीद फरमाएंगे, आप इधर आ जाएं ज़रा, ये आप समझे, बात समझ में आ रही है बच्चों? पहला सजदा मौला अली ने अदा किया। दो मोतबर सहाबा ने वो तीर खींचा, हालांकि वो पिंडली में लग चुका था। उस वक़्त के तबीबों ने कहा कि ये पिंडली काटनी पड़ेगी क्योंकि ये जो जड़ें हैं ना तीर की अंदर घुस चुकी हैं। हम खींचते हैं तो वो उसका जो होगा इसका चाक करना पड़ेगा, ऑपरेशन करना पड़ेगा, तब तीर निकलेगा, क्योंकि ये फंस गया है, अब ये आसानी से निकलेगा नहीं। अब ये कहा मौला अली ने फरमाया तीर तब निकालना जब मैं अल्लाह की इबादत में हूँ, यानी मेरी पेशानी सजदेगाह पे हो। ये इमाम अल-मुत्तकीन है, मुत्तकीन का इमाम है मौला अली। कहा कि उस वक्त तीर निकालना जब अली अल्लाह की बारगाह में झुक जाए, सजदा कर जावे। दुनिया वालों को तो यही तो हम कहते हैं, हम अली को अल्लाह नहीं कहते। अगर अली अल्लाह होता तो फिर अल्लाह की इबादत कौन कर रहा था? सलामत सलाम। तवज्जो है साहबान, लगा हुआ है। और मौला अली पहली रकात में पहले सजदे में है। दो मोतबर, वज्जो, दो मोतबर सहाबा ने जब अली सजदे में थे उन्होंने तीर खींचा। तवज्जो रखिएगा, तीर खींचा। जब तीर खींचा अली ने सजदा फिर अदा किया। अली की नमाज भी नहीं टूटी। उन्होंने कहा या अली, हमने हालते सजदा में आपकी पिंडली से तीर खींचा, आपको दर्द नहीं हुआ? अली फरमाते हैं मैं यहां होता तो मुझे पता चलता। जो है
صابر صاحب، میں جب نماز پڑھتا ہوں میری ملاقات اللہ سے ہوتی ہے. ہر معصوم ہماری نمازوں میں خیالات، ہماری نمازوں میں وہ باتیں بھی یاد آتی ہے جو بھولی ہوئی ہوں. لیکن اہل بیت کی نماز جو ہے، اہل بیت کی نماز، یہ ملاقات ہے. ملاقات کس سے؟ رب سے. انہوں نے تو کہا ہے کہ رب ہے، رب کسی نے دیکھا نہیں. یہ معصومین آئے، انہوں نے کہا رب ہے، ہم نے مان لیا ہے. حالانکہ کوئی مولوی ہو، کوئی ذاکر ہو، کسی نے بھائی رب نہیں دیکھا. کیوں؟ انہوں نے کہا ہے تو ہے. انبیاء کو بھی یہ پتا تھا کہ رب ہے تو ہے. کس نے بتایا؟ معصوم نے بتایا. یعنی معصوم جو بتائے تو ہوتا ہے. تو دنیا کو یہی تو کہتے ہیں، جب معصوم کہہ دے کہ وہ ہے تو پھر ماننا پڑے گا. سلامت رہیں آباد شاہ. جب مولا کہہ دیں تو ہے تو پھر ہے. جہاں مولا کی بات ہوگی پھر وہاں مولوی کی بات نہیں ہوگی. مولا نے کہا ہے تو ہے. عقل میں نہیں آتا، ادراک میں نہیں آتا، وہم میں نہیں آتا، سوچوں میں نہیں آتا، خیالوں میں نہیں آتا. لیکن رب ہے نا، تو رب ہونے کی دلیل یہ ہے کہ وہ ہے جو بتائی ہے وہ معصوم نے بتائی ہے. معصوم کو جو بتا دے تو وہ حق ہوتا ہے، جو حق کو چھوڑ دے وہ ناحق ہوتا ہے. حیدری سلامت رہیے، آباد و شاد رہیے. میں یہ نہیں سمجھ رہا کہ مجمع کم ہو تو یہ نہیں پڑھنا چاہیے. نہیں، کیونکہ وہ ان کی سوچ ہے. میں کہتا ہوں یہ بچوں تک کوئی نہ کوئی بات پہنچے. یہ بچے مولا علی کے ذکر میں آئے ہیں، ان تک یہ بات پہنچے. حق کے حقیقت کو بتانے والا علی ہے. حق بتانے والا علی، دین بتانے والا علی، اسلام کو بچانے والا علی. کیونکہ علی کو نکالو گے تو فارغ، ختم، کوئی چیز نہیں بچتی. کیونکہ بادشاہ نے بتایا ہے کہ یہ ہے. اللہ کہاں سے ملا؟ اللہ انہوں نے بتایا کہ اللہ ہے. انہوں نے سجدہ کر کے بتایا کوئی ذات اتنی بڑی ہے جسے ہم سجدہ کر رہے ہیں. توجہ ہے صاحبان، کوئی ذات ہے نا، تو اس ذات کا نام کیا ہے؟ معصومین. اللہ نے معصومین کو دنیا میں ظاہراً بشری تقاضے میں بھیجا تاکہ ہم کچھ لے سکیں. حالانکہ جو ان کی اصل ہے نے اللہ نے پردے میں چھپا کے رکھی ہے. پردے میں چھپا کے رکھی ہے. اصل ان کی حقیقت کوئی جانچ نہیں سکتا. کسی کے ذہن گمان میں یہ حقیقت نہیں آ سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے اللہ منوایا ہے. جنہوں نے اللہ منوایا ہے. دنیا دشمن تھی، تقاضا دشمن تھا، ہر ایک نے دشمنی کی. لیکن دشمنی کے کرنے کے باوجود حق کا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ حق والا گھرانہ ہے. جتنی حکومتیں آئیں، جتنے بادشاہ آئے، جتنے سارے کے سارے آئے، سارے دشمن اہل بیت. لیکن یہ ذکر ہے اور یہ ذکر رہے گا. وعدہ کس کا ہے؟ وعدہ مولوی کا نہیں، وعدہ اللہ کا ہے. اس اللہ نے کہا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں گا. انہوں نے ذکر کو بلند کیا. انہوں نے بتایا کہ کوئی اللہ ہے وجود. ظاہراً کسی نے اللہ دیکھا نہیں ہے. نہ اللہ عقل میں آتا ہے، نہ ذہن میں آتا ہے، نہ ادراک میں آتا ہے، نہ سوچوں میں آتا ہے، نہ وجود ہے. کچھ ہے لیکن ہے کیا؟ ہے سے مراد یہ ہے کہ ان ہستیوں نے بتایا کہ وہ ہے. پیغمبر کی صداقت پہ سارے ایمان رکھتے ہیں، سارا یقین ہے. پیغمبر نے کہا اگر میں کہوں اس پہاڑی کے پیچھے لشکر ہے تو مان جاؤ گے؟ انہوں نے کہا آپ سچے ہیں، آپ صادق ہیں، آپ امین ہیں، آپ جو کہیں گے وہ حق ہوگا.
حق سے مراد یہی ہے آپ جو کہیں گے وہ حق ہوگا۔ یہ تو کافرین مشرکین کا یہ عقیدہ ہے، یا رسول اللہ آپ جو کہیں گے تو حق ہوگا۔ مجھے سمجھ نہیں آتی، کافروں کی سمجھ میں آ گیا کہ آپ جو کہیں گے تو وہ حق ہوگا، آپ جو کہیں گے حق ہوگا۔ پیغمبر نے فرمایا اگر نہ ہوا تو؟ فرمایا نہیں، آپ کی زبان سچ بولتی ہے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ۔ حیدری، آپ جو کہیں گے تو حق ہوگا۔ آپ ہمیشہ حق کی بات کرتے ہیں، آپ ہمیشہ حق کی بات کرتے ہیں۔ مجھے اتنا بتائیں، کافروں کا یقین ہے کہ پیغمبر کہہ دیں پہاڑی کے پیچھے لشکر ہے تو وہ مان جائیں گے؟ اگر وہی پیغمبر مسلمانوں کو کہہ دے الحق ما علی علی ما الحق، کافر مان رہے ہیں، مشرک مان رہے ہیں کہ آپ سچے ہیں، آپ امین ہیں۔ اللہ جانے مسلمان کو کیا پڑی ہے کہ پیغمبر کی زبان سے سنے ہوئے لفظ بھی ان کے دل میں نہیں اترتے، کہ پیغمبر نے یہ نہیں کہا الحق ما علی علی ما الحق، حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے۔ مولویوں کو یہ نہیں پتا اگر آدم حق تو علی کے ساتھ ہے، نوح حق تو علی کے ساتھ ہے، ابراہیم حق تو علی کے ساتھ ہے، موسیٰ حق تو علی کے ساتھ، عیسیٰ حق تو علی کے ساتھ، داؤد حق تو علی کے ساتھ، سلمان حق تو علی کے ساتھ، بوذر حق تو علی کے ساتھ، جتنے بھی حق ہے وہ سارے علی کے ساتھ۔ جبرائیل حق علی کے ساتھ، میکائیل حق علی کے ساتھ، اسرائیل حق علی کے ساتھ، قرآن حق، دلیل حق، برہان حق، سورج چاند ستارے سب حق۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا، سارے علی کے ساتھ ہو جائے کسی کو کچھ نہیں ہوتا، اگر ہم علی کے ساتھ ہو جائے تکلیف کیا ہوتی ہے؟ سلامت حیدری، اگر ہم علی کے ساتھ ہو جائیں تو پھر تکلیف کیوں ہوتی ہے؟ تکلیف اس لیے ہوتی ہے کہ ہم حق کو ماننے والے ہیں، ہم حق کو ماننے والے ہیں، وہ حق کو ماننے والے جو رسول نے بتایا، وہ حق کو ماننے والے جو غدیر میں رسول نے بتایا۔ صاحبان ایمان، یہ حق کیوں ہے؟ حق اس لیے ہے کہ پیغمبر نے کہا علی حق ہے، جو علی کو چھوڑے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ توجہ ہے؟ حق جو ہے، حق کی حقیقت جو ہے، اللہ نے جو حقیقتیں چھپائی ہوئی ہیں نا، اس لیے سے کچھ ہوتے ہیں جنہیں پتہ بھی ہوتا ہے پھر بھی بے ایمان ہو جاتے ہیں۔ بے ایمان کیوں ہوتے ہیں؟ کیوں بے ایمان ہوتے ہیں؟ کیونکہ ان کے دلوں پہ تالے ہیں، سمن بکمن فعم، گونگے ہیں، بہرے، اور ان کے دلوں پہ تالے ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں۔ کچھ میں تالے لگے ہوئے ہیں، کسوں نے تالے پیٹ پہ باندھے ہوئے ہیں۔ یہ تالے لگے ہوئے ہیں، تالے۔ ہر ایک کو پتا ہے کہ جنت کے مالک امام حسن اور امام حسین ہیں۔ ہر ایک مولوی کو پتا ہے جنت دوزخ کو تقسیم کرنے والا علی ہے۔ بخاری شریف کی حدیثیں ہیں، ہر چیز کا پتا ہے، لیکن پھر دنیا کیوں نہیں مانتی؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ سائیں یہی ہے کہ ان کے دلوں پہ تالے ہیں، ان کے دل پہ میل ہے، ان کے دل میں جو زنگال لگا ہوا ہے وہ نہیں ہٹے گا۔ کیوں نہیں ہٹے گا؟ اس لیے نہیں ہٹے گا کہ ان کے دل میں بغض علی ہے۔ مالک آپ کو سلامت رکھے۔ بغض علی بہت بڑی بیماری ہے، بیماری۔ یہ جس کو لگ جائے پھر وہ جہنم میں ہی جاتا ہے۔ میں تو آسان تھا ترجمہ کرتا ہوں، بغض علی بیماری ہے، بہت بڑی بیماری ہے۔ جن کے دل میں یہ زنگال لگ جاتا ہے یہ نہیں ختم ہوتا۔ کیوں؟ اس لیے ختم نہیں ہوتا، جب خون گندا ہو تو پھر بندہ علی جو ولی اللہ نہیں کرتا۔ ہر چیز کی کوالٹی ہوتی ہے، ہر چیز کی ایک سسٹم ہوتا ہے، نظام ہوتا ہے۔ اس نظام کے دشمن بنے ہیں لوگوں نے اہل بیت رسول کے ساتھ دشمنی کی ہے اور اب تک کر رہے ہیں، اس لیے کہ یہ جو لوگ ہیں، یہ جو حق کے مخالف ہیں، یہ قرآن کے بھی مخالف ہیں، دین کے بھی مخالف ہے، اسلام کے بھی مخالف ہے، رسول کے عین کے بھی مخالف ہے۔ حالانکہ پیغمبر اعظم کی کوئی ایسی حدیث نہیں جس سے دین نہیں ملتا۔ ہر ایک حدیث کو آپ کھنگالیں، دیکھیں
تو بندے کو دین کا پتہ چل جاتا ہے، صراط مستقیم کا پتہ چل جاتا ہے۔ صراط مستقیم ہے ہی علی، صاحبان ایمان علی سے ہٹ کے کوئی صراط مستقیم نہیں، جو ادھر بھی ہو جائے گا ادھر بھی ہو جائے گا جہنم میں جائے گا۔ پل صراط نام ہے علی کا، پل صراط نام ہے، پل سے جو گزرنا ہے، صراط کوئی پل نہیں ہے بال سے بریک تلوار کی دھار سے زیادہ تیز۔ مولا سے پوچھا کیا؟ فرمایا میرے دادے کی ولایت ہے جو بال سے بریک ہے تلوار کی دھار سے تیز ہے۔ بچے گا وہی جس کے دل میں محبت اہل بیت ہوگی۔ اکثر مجھے کہتے ہیں آپ ولایت پہ بات کرتے ہیں، میں کہتا ہوں اگر یہ بات نہ کہی جائے تو پھر کیا کی جائے؟ منبر علی ولایت علی کے لیے ہے۔ یہ میرے بادشاہ کے ہزاروں خطبے ہیں، جو بھی آیا بیٹھا، لکڑی کا منبر تھا، مولا نے فرمایا یہ لکڑی کا منبر ہے، لکڑی کا منبر، یہ منبر سمیت بندہ جہنم میں جائے گا۔ اس نے کہا مولا یہ تو منبر ہے، فرمایا یہ منبر نہیں، جس منبر سے میرے دادے کی حمایت میں بات نہ کی جائے وہ نہیں۔ صاحبہ میں بات کر رہا ہوں کہ کوئی ایسی حدیث آپ لے لے، کوئی حدیث لے لے، عقل کے ساتھ ترازو کے ساتھ سوچے، اس کا پرکھ کریں تو اس حدیث میں آپ کو صراط مستقیم نظر آئے گا، حق کی بات آپ کو ملے گی۔ کوئی حدیث لے لے، پیغمبر اعظم کی کوئی حدیث، کیونکہ ذکر اہل بیت کا تعلق معرفت کے ساتھ ہے۔ دعائیں ہم مانگتے ہیں لیکن کیا مانگنا چاہیے؟ پیسے مانگنے چاہیے، گاڑیاں مانگنی چاہیے، کاریں مانگنی چاہیے، ویزے مانگنے چاہیے۔ کیا؟ ایک چیز مانگو، مالک مجھے معرفت عطا کر۔ معرفت وہ چیز ہے کہ جو تمہیں پرواز کر کے لے جائے گی۔ ہمیں معرفت کی کمی ہے میرا بھائی، معرفت کی کمی ہے۔ آپ دیکھیں صاحبان، میں خادم ہوں، نوکر ہوں آپ کا، معرفت کی کمی ہے۔ جب معرفت آ جاتی ہے تو پھر دنیا ہیچ ہو جاتی ہے۔ میں نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی یہ مسئلہ بتایا ہے کہ مولا کا چاہنے والا جناب ابو ذر غریب ہو گیا، بادشاہ کے قریب آیا، یا علی میں غریب ہو گیا ہوں۔ علی فرماتے ہیں امیر ہونا چاہتا ہے؟ نہیں سرکار، ویسے فاقہ کشی ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ علی فرماتے ہیں سامنے وہ اتنا بڑا جو پتھر پڑا ہوا ہے اسے کہنا سونے کا ہو جائے۔ مولا فرماتے ہیں تو اسے کہنا۔ علی نے خود نہیں کہا بھائی، علی نے خود نہیں کہا۔ علی فرماتے ہیں اس پتھر کو کہنا سونے کا ہو جا۔ اس نے کہا سونے کا ہو جا۔ اتنا بڑا موٹا پتھر سونے کا ہو گیا۔ دیکھا اتنا سونا لبے تو بندہ سارے گھر لے جاندہ ہے۔ قربان جاؤں یا علی آپ کے چاہنے والوں پہ، آپ سے محبت کرنے والے کیسے کیسے دیوانے ہیں، کتنے کتنے پیار کرنے ہیں۔ سونا ایک چیز ہوتی ہے یار، آج بندے نو اننے سارے پیسے لبن تو اکھ بچا کے جیب بچ پا لیندہ بھی سارے میرے نے۔ اتنا سونا 2.5 3 چلو 4 5 کلو کا پتھر تو ہونا جرا سونے دا، تو کیا کیا جناب ابو ذر نے؟ اتنا سا توڑا، باقی پھینک دیا۔ باقی صحابہ بھی ساتھ تھے، انہوں نے کہا ابو ذر یہ سارا ہی لے آؤں۔ فرمایا کہ مجھے ضرورت نہیں ہے۔ کیوں نہیں ضرورت ہے؟ اتنا سا سونا لے کے آیا، اتنی ضرورت تھی۔ فرمایا جسے علی جیسا بادشاہ بھی نہ ہو۔ تقاضا معرفت نہیں ہے بھائی، معرفت نہیں ہے۔ اللہ جانے کیوں نہیں معرفت نہیں ہے، معرفت نہیں ہے، ہمیں وہ چیز نہیں چاہیے، ہم چاہتے ہیں، حالانکہ ہم لے لیتے ہیں، ہمیں مل جاتا ہے۔ مولا کہتے لے لے۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے لیے ناسور بن جاتی ہیں، کچھ پیسے ایسے ہوتے ہیں جس کے لیے رشتہ دار، بیٹے، بہن بھائی دشمن بن جاتے ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو نفع نہیں پہنچاتی، نقصان پہنچاتی ہے۔ مثال کے طور پہ سمجھے، انسان نے مال چھوڑ دیا، اس مال کی اتنی کشش تھی، اتنی اس میں گرمائش تھی، اتنی طاقت تھی کہ اس مال سے اگر جو بچے آپ نے چھوڑے ہیں گناہ کریں گے تو وہ آپ کے کھاتے میں لکھے جائیں گے۔ یہ کبھی سوچا؟ اس اینگل سے کبھی آپ نے سوچا؟ اگر مولا فرماتے ہیں تربیت کرو اولاد کی، اچھی تربیت کرو، اچھی تربیت کرو گے فائدہ تمہیں آئے گا، فائدہ تمہیں پہنچے گا، فائدہ تمہیں پہنچے گا۔ اچھی تربیت کرو اپنے بچوں کی، جو آپ نے اپنے بچوں کو دینا ہے، جو سب سے بڑی دولت ہے وہ اچھی تربیت ہے۔ انہیں
अच्छी चीज़ों की तरफ राग़ब करो, अपने फ़राइज़ की तरफ से, अपने अक़ायद की तरफ से, अपने निज़ाम की तरफ से उन्हें बुलाओ, करीब बुलाओ, बुला के उनकी तरबियत, वो जो तरबियत होगी वो तुम्हारे काम आएगी। जब तुम दुनिया से चले जाओगे वो बच्चे तुम्हारे लिए दुआ करेंगे, दुआ, तवज्जो है, वो बच्चे आपके लिए दुआ करेंगे। वो तुम्हारा आखिरत का एक ख़जाना है, ख़जाना, ये ख़जाना कोई नहीं लेता। दुनिया में बंदा कहता है मुझे मिल जाए, मिल जाए, मिल जाए, मिल जाए, वो ख़जाना क्या है? मौला फरमाते हैं अपने औलाद की तरबियत करो, उन्हें बताओ कि अली हक है, सलामत रहो, आबाद व शाद। तरबियत का यही मफहूम है, तरबियत का निज़ाम यही है कि उन्हें हकीकत हक बताओ, उन्हें सदाकत बताओ, उन्हें जो अहले बैत के दुश्मन है उनका खुरा बताओ, उनका शजरा बताओ, हालांकि दुश्मन अली का शजरा नहीं होता। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, मालिक आपको सलामत रखे। 40-45 मिनट मुझे हो गए हैं कि मैं इन बच्चों को बड़े प्यार के साथ इस मौला की कश्ती में ले कर चल रहा हूँ। और ये मैं इसलिए नहीं चल रहा, मैं इसलिए चल रहा हूँ ताकि माहौल थोड़ा सा बन जाए। गदीरी साहब आ चुके हैं, मेरी बात समझिएगा। मैंने जो साहबान ईमान, लोगों ने दीन समझा नहीं है। मैंने गुफ्तगू का आगाज़ मेरी यही है, कुछ ना मांगो, मार्फत मांगो। अपने वक्त के इमाम की, बादशाह की जिसकी राया है उसके लिए, बादशाह की ताजील के लिए दुआ करो और मार्फत, मालिक हमें मार्फत अता कर, मार्फत। आजकल मार्फत का दौर नहीं, आजकल बंदे कहते हैं मौला पैसे आदि, पैसे के लिए दौड़ है, इतनी दौड़ है कि चाहे भावें गड्डी का एक्सीडेंट हो जाए लेके आने ने। और यार पैसे तो लेके, जो तेरे मुकद्दर में लिखा गया वो तो तुम्हें मिल जाएगा, जो तेरे फराइज है वो तो अदा नहीं। और मौला जानता है, मौला माफ़ी देंगे। मैं किसी पे तनकीद नहीं कर रहा, खुदारा मैं नहीं किसी की तनकीद कर रहा। खुदारा अभी भी आप सोचे, ये समझे, जो निज़ाम चल रहा है, जो वक़्त चल रहा है, अफरा तफरी का आलम बन चुका है, आप ये समझे कि अपनी औलाद की तरबियत करे। तरबियत, वक्त के इमाम बादशाह का ज़हूर करीब है, कुफे में वो दराड़ आ चुकी है, लेकिन नहीं है। इस दराड़ को मौलवी पढ़ देते हैं, लेकिन ये नहीं समझते दराड़ आ गई है, उसका क्या मैनू दे दे, दराड़ आंदी है तो आ जाए। ना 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 ना, इस ज़िक्र को कोई नमूदो नमाइश नहीं बनाना चाहिए। ये ज़िक्र अहले बैत कोई तमाशा नहीं है, कुछ जो समझते हैं कि ये नहीं है। कुछ बंदे रियाकारी इस ज़िक्र में करने की कोशिश करते हैं कि दुनिया में नाम बन जाए, 100-200 बंदा बिठा के कोई बंदे वाह वाह कर ले तो मेरी दावत बन जाए। दावत तो तेरी बन जाएगी, वक्त के इमाम के आगे क्या वो मौला नहीं देख रहे? बेईमान, तेरा ईमान नहीं है, मौला तेरा ये काम नहीं देख रहे, इस पे भी ये मान नहीं है। ये जो फरिश्ते हैं ये कौन है? ये मौला के नौकर हैं। ओ भाई नौकर है, ओ भाई नौकर हैं। ये शिकायत नहीं, ये बता देंगे, तेरी वीडियो बता देंगे। ये लाइफ नहीं है, कुछ नहीं है, इसकी कुछ हकीकत नहीं है। कुछ ऐसी लाइफें हैं जो बिला रास्त फरिश्तों में चल रही है। ये पैगाम है मेरा भाई, मैं नहीं, ये बात आपके दिल टूटता है तो टूट जाए, लेकिन हक की बात तो मैं कहूँगा। जिस बंदे ने वक्त के इमाम की मार्फत नहीं की, उसकी कोई नमाज नहीं। चुप कर गए हो, गल चुप वाली सी, तुसी चुप ही करना है। मैं एवं ही ना, साहबान ईमान कोई चीज़ नहीं। मैंने अर्ज किया कि अगर दुनिया पहचान लेती अहले बैत रसूल को तो अली की बेटियां यतीम ना होती। हाय आज भी जो हाय नहीं कर सका, बड़ा अमीर है। अल्लाह जाने अली ने सब कुछ दिया था। मैं अपने लिए एक फ़िक्रा पढ़ता हूँ, कुर्बान जाऊँ बादशाह तेरी अज़मत पे। शायद मैंने अमाल कराते कराते एक लफ्ज़ कहा था, बंदे तो चुप कर गए, मुझे वो लफ्ज़ याद आ गया। अली उस बादशाह को कहते हैं जो अपने कातल के सूखे हुए होठ भी नहीं बर्दाश्त कर सका। हाय कुर्बान जाऊं, मैं तेरी हाय पे कुर्बान जाऊं। जाफरी साहब उसको कहते हैं
غدیری صاحب اس شہنشاہ کو کہتے ہیں جو قاتل کے سوکے ہوئے ہونٹ برداشت نہیں کر سکا اور کہا کہ عباس اسے شربت بنا. عباس نے ویسے ہی سنا نا شربت بنا. کہتا مولا اس کی وجہ سے میری سینے پردیس میں یتیم ہو گئی. آج حسن حسین کی یتیمی کا دن ہے, آج رقیہ کی یتیمی کا دن ہے, آج زینب کی یتیمی کا دن ہے. عزاداروں جیسے ہی کہا نا عباس تو شربت بنا, کانپتے ہوئے ہاتھوں سے عباس نے شربت بنایا. شربت بنا کے دیکھا کہ عباس آج سے یہ بہنیں تیرے حوالے